अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इलेक्शन पर डाका डालने के बाद ये करप्ट पार्टियां और इलेक्शन कमीशन की बदनीयती तो पहले ही वाज़िया थी। नाज़रीन ये तो पहले ही अवाम को और पूरी दुनिया को पता था कि पीटीआई को उसकी मखसूस नशिस्तें कभी भी नहीं मिल सकती। नाज़रीन इस पर हामिद मीर ने एक बड़ा ज़बरदस्त तज्ज़िया किया और पीटीआई के ज़ैन कुरैशी ने भी अपना मौक़िफ़ दिया। नाज़रीन आइए इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर मज़ीद बात करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने आज अपने ओहदे का हलफ उठा लिया और उनकी जो तकरीब हल्फ बर्दारी थी उसके कुछ ही देर के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से ये फैसला सुना दिया गया है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को कौमी असम्बली की जो मखसूस नशस्तें हैं वो नहीं मिलेंगी। 4-1 से फैसला आया और अक्सरियती फैसला ये है कि जो दीगर बड़ी जमातें हैं कौमी असम्बली में उनमें ये नशस्तें तकसीम कर दी जाएंगी, लेकिन तहरीक इंसाफ ने इस मामले पर अदालती चाराजोई का ऐलान किया है। लेकिन सवाल यह है कि शहबाज शरीफ साहब ने वज़ीर आज़म के तौर पे मुंतखब होने के बाद जो उन्होंने तकरीर की थी उसमें उन्होंने एक बहुत ही अहम ऑफर की थी, वो क्या थी जरा सुने। मैं न सिर्फ आज फिर मिसाक मईशत का इआदा करता हूँ, इसके साथ मिसाक मुफाहमत की भी मैं उनको दावत देता हूँ। आए मिल बैठे मिलकर हम पाकिस्तान की किस्मत संवारे। तो बात तो बड़ी अच्छी है कि पाकिस्तान की सियासत में मुफाहमत होनी चाहिए, लेकिन जो ज़मीनी हकायक हैं उनको सामने रख के सवाल पैदा होता है कि ये मुफाहमत कैसे पैदा होगी, क्योंकि आज जब इलेक्शन कमीशन ने ये मखसूस नशस्तों पर फैसले का ऐलान किया तो सेनेट में जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा है बैरिस्टर अली जफर साहब, वो क्या कह रहे हैं जरा सुने। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आर्टिकल 51(6)D के मुताबिक रिजर्व सीट्स हमें देनी थी, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये अनाउंस किया कि ये हम आपको नहीं दे रहे। इस फैसले के बाद जाहिर हो गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी इस ऑब्लिगेशन से बिल्कुल खिलाफ वर्जी कर रहा है। आईनी उसने एक वायलेशन की है, आर्टिकल 6 उनके ऊपर बल्कि लगना चाहिए। तो हम अदालत में जाएंगे इसको चैलेंज करें जब तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये फैसला नहीं करेगा कि ये रिजर्व सीट्स किसको जानी है। प्रेसिडेंशियल इलेक्शन और सेनेट के इलेक्शंस पाकिस्तान में नहीं हो सकते। ये एक मौक़िफ़ है अली जफर साहब का, लेकिन एक सवाल उन्होंने पैदा कर दिया कि अब जब तक अदालत फैसला नहीं करती तो क्या सदारती इलेक्शन और सेनेट का इलेक्शन मुतनाज़ा होगा। इस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब अताउल्लाह तारड़ साहब, मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली, ज़ैन कुरैशी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली हैं। तो तारड़ साहब, सवाल बड़ा सादा सा है कि शहबाज शरीफ साहब ने बात तो बड़ी अच्छी की थी कि सबको साथ लेके चलना है, कौमी मुफाहमत होनी चाहिए, लेकिन ये जो अब फैसला आया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, तो अगर इस फैसले के तहत अगर आपकी पार्टी और पीपल्स पार्टी और दीगर पार्टियां इनकी जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो नशस्तें हैं तकरीबन 23 के करीब हैं, ये अगर आप ले लेंगे तो फिर कौमी असम्बली में वही कुछ होता रहेगा जो हम 3-4 दिन से देख रहे हैं। देखें, एक कानून और आइन की मंशा है और एक मंशा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। आईने पाकिस्तान का आर्टिकल 51(6)D अगर आप पढ़ें, वो ये कहता है कि रिजर्व सीट्स प्रोपोर्शनेट, जो एक मुतनासिब नुमाइंदगी होती है जिसको प्रोपोर्शनेट रिप्रेजेंटेशन कहते हैं, उसके तहत कंटेस्टिंग पॉलिटिकल पार्टीज को मिलेगा। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने मेरी नाकिस राय के मुताबिक और इल्म के मुताबिक नेशनल असेंबली की कोई सीट नहीं जीती। एक बर्तन है, इसमें पानी है, इसमें मजीद पानी डाल सकता है, खाली बर्तन में पानी नहीं डाल सकते। लेकिन आपकी जिद पे आपको ये सीटें दे दी जाए तो ये मुमकिन नहीं है। जी ज़ैन कुरैशी साहब, क्या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल होकर मखसूस नशिस्तें हासिल करने की कोशिश नाकाम हो गई है या अदालत से आपको कोई उम्मीद है? मीर साहब, सबसे पहले तो जो मेरे भाई अता तारड़ ने बात की है, वकील हैं, कानून को मुझसे बहुत बेहतर समझते हैं, लेकिन आइन जो है वो ट्रम्प करता है इलेक्शन एक्ट को। आइन के अंदर आर्टिकल 51(D) और E की इन्होंने जो बात की है उसमें पॉलिटिकल पार्टी का जिक्र है, ना कि पार्लियामेंट्री पार्टी का जिक्र है। अगर इन्होंने जो अब इन्हीं की मिसाल ले लेते हैं, इन्होंने कहा जी एक प्याला हो उसके अंदर खाली हो तो क्यों नहीं डल सकता? बिल्कुल डल सकता है। अगर एक प्याला कौमी असम्बली में मौजूद है, बेशक वो खाली है, उसमें अगर 100 आज़ाद उम्मीदवार चला गया तो वो प्याला भर गया है। आपने कौमी असम्बली के अंदर SIC के वजूद को तस्लीम किया है। हम जो 92 मेंबर अब बैठे हैं कौमी असम्बली के अंदर, हमें आपने तस्लीम किया हुआ ना, SIC का हिस्सा तस्लीम किया हुआ है। उसी तरीके से प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी पे आपने हमें रिजर्व सीट्स देनी है, माइनॉरिटी नॉन मुस्लिम्स की भी देनी है, खवातीन की भी देनी है। ये तो
اگر فیصلہ آتا نا کہ یہ کہتے کہ یہ ہمیں نہیں سیٹیں دے رہے تو وہ ایک بات ہوتی, لیکن یہ کہہ دینا کہ جی ایسا اسی کو اس کے حصے کی سیٹیں نہیں ملنی اور وہ سیٹیں جو ہیں وہ بٹوارا ہو جانا ہے ریمیننگ پارٹیز میں, یہ آئینی طور پہ غلط ہے, یہ قانونی طور پہ غلط ہے, اور اسی کو ہم انشاءاللہ کورٹ میں چیلنج بھی کریں گے اور اب دیکھیں گے کہ ہمارا موقف اس میں درست ثابت ہوگا. ابھی آپ کی 2 دن بھی نہیں ہوئے آپ کی بلوچستان میں آپ کی حکومت بنی ہے, چیف منسٹر جو ہیں سرفراز بگٹی صاحب, ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے, اور کل رات کو محمود اچکزئی صاحب کے گھر پہ ایک چھاپا پڑا, تو آج بلاول صاحب نے فلور آف دی ہاؤس پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئر پرسن جو ہیں فلور آف دی ہاؤس پہ کیا کہہ رہے ہیں, ذرا سنیں. آج صبح مجھے پتا چلا شاید ایک ریڈ ہوا ہے یہ اچکزئی صاحب کے گھر پہ, میں نہ صرف اس کا مزاحمت کرتا ہوں, میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب یا اگر یہ بلوچستان میں ہوا ہے تو چیف منسٹر بگٹی صاحب کا سے اپیل کروں گا کہ وہ ایکشن لے. آپ کو معلوم ہے اچکزئی صاحب صدارتی الیکشن میں ایک امیدوار ہے اور اس انسیڈنٹ کی وجہ سے بلا وجہ اس الیکشن کو متنازع بنایا جا رہا ہے. اچھا تارڑ صاحب, ابھی 9 مارچ کو ہونا ہے پریزیڈنشل الیکشن, تو بلاول صاحب کا خیال ہے کہ اس الیکشن کو متنازع بنایا جا رہا ہے. اب چیف منسٹر بلوچستان میں ان کی پارٹی کا ہے, پرائم منسٹر جو ہے وہ شہباز شریف صاحب ہیں, لیکن آپ نہیں یہ سمجھتے کہ یہ کچھ چیزیں ایسا لگتا ہے کہ یہ پولیٹیکل پلیئرز جو ہیں یہ ان کے کنٹرول میں نہیں آ. اب چیف منسٹر صاحب جو ہیں بلوچستان کے, انہوں نے آج وضاحت کی اپنی, وہ تھے, انہوں نے بتایا جی کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا. تو یہ کون لوگ ہیں جو کہ اس پریزیڈنشل الیکشن کو اس طرح کنٹروورشل بنا رہے ہیں؟ دیکھیں میں نہیں سمجھتا کہ اس ایکٹ سے پورا پریزیڈنشل الیکشن جو ہے وہ کنٹروورشل ہو جائے گا. یہ بالکل ذمہ داری بنتی ہے سرفراز بگٹی صاحب کی کہ ان کو بتانا چاہیے کہ یہ انسیڈنٹ کیوں ہوا, اور پتہ کریں کہ اگر یہ ہوا ہے تو کیا وہ جو ان کے گھر کے ساتھ پلاٹ تھا اچکزئی صاحب کے, کیا وہ قبضہ تھا, کیا وہ غیر قانونی طور پہ اس پہ قابض تھے, نہیں تھے, تو پھر یہ کیوں ایکشن ہوا, یہ چیز سامنے آنی چاہیے. کیونکہ جتنی میں نے دیکھی ہے انفارمیشن وہ یہ ہے کہ یہ ان کے گھر کے ساتھ ایک ملے کا پلاٹ ہے جس پہ ناجائز قبضہ تھا جس کو خالی کرایا گیا ہے. اور ماضی میں دیکھیں ہم بڑی عزت کرتے ہیں, ہم نے تو سر پہ دوپٹہ پہن کے کبھی تمسخر نہیں اڑایا محمود خان اچکزئی صاحب کا. آپ نے صحیح کہا کہ یہ بات ہوئی تھی ماضی میں, لیکن شہباز شریف صاحب کے بارے میں اور زرداری صاحب کے بارے میں دونوں ایک دوسرے کے بارے میں کیا کہتے رہے, میں اس بحث میں نہیں جاتا. لیکن ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ زین قریشی صاحب, یہ کوئی کلچر جو ہے ہمارا پولیٹیکل کلچر, اس کو تبدیل کرنے کی آپ ضرورت محسوس نہیں کر رہے؟ عطا تارڑ صاحب بھائی ہیں میرے, انہوں نے بڑی خوبصورتی سے آپ کے سوال کو ڈیفلیکٹ کیا ہے. انفارمیشن منسٹر بننے کی اچھی تیاری کر رہی ہے. اصولاً طور پہ ان کو مذمت کرنی چاہیے تھی. محمود خان اچکزئی صاحب کے گھر پہ جو ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا, اور آپ نے درست نشاندہی کی. کیا ان کو کل رات ہی ملی تھی کہ وہ قبضے کا پلاٹ کا قبضہ چھڑانا تھا, تو ان کو رات ہی ریڈ مارنا خیال آیا تھا؟ پھر اگر آپ قبضے کا پلاٹ کا قبضہ اگر چھڑا رہے ہیں تو ان کے ذاتی گارڈز کو وہاں سے اٹھانا, ان کے گھر کے اندر گھسنا, چادر چار دیواری پامال کرنا, ایک اتنے زیرک اور سینئر سیاستدان کا یہ زیب نہیں دیتا. تو ان کا صرف یہ کہہ دینا کہ جی جتنی میں نے انفارمیشن دیکھی ہے کوئی پلاٹ کا مسئلہ تھا, غلط بات ہے. انہوں نے کہا کہ جی پورا الیکشن جو ہے وہ اس پہ سوالیہ نشان نہیں اٹھتا, لیکن ایک بدمزگی ہو جاتی ہے. وہ انگریزی میں کہتے ہیں لیوز اے بیڈ ٹیسٹ ان دا ماؤتھ, اور وہی یہاں پہ ہوا. ناظرین آپ اندازہ کر لیجئے کہ وہ فیصلہ کیا فیصلہ ہوگا جس کے بارے میں دنیا کو پہلے سے ہی پتا تھا کہ الیکشن کمیشن کیا چاہتا ہے اور وہ کیا فیصلہ دے گا. ناظرین یہ تو پہلے سے واضح تھا کہ پی ٹی آئی کو اس کی مخصوص نشستیں الیکشن کمیشن کی طرف سے کبھی بھی نہیں ملیں گی, کیونکہ یہ وہی الیکشن کمیشن ہے جس نے اس کا انتخابی نشان بلہ چھینا اور فری اینڈ فیئر الیکشن کروانے میں ناکام رہا. اور یہ تو پہلے ہی عوام کو پتا تھا کہ پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں پہ کرپٹ پارٹیوں کی نظر ہے, اور وہ پہلے ہی کشکول لے کر الیکشن کمیشن کے پاس جا پہنچے ہیں اور ان سے یہ بھیک مانگ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی مخصوص نشستیں ان کی جھولی میں ڈال دی جائیں. ناظرین یہ الیکشن کمیشن پاکستان کی تاریخ کا سب سے متنازع ترین الیکشن بن کے رہ گیا ہے, اور یہ چیف الیکشن کمیشن جو کہ پاکستان کے متنازع ترین شخصیت بن چکے ہیں. کبھی یہ کے پی کے میں الیکشن ڈیلے کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں, کبھی یہ قومی اسمبلی کے الیکشن کو ڈیلے کروانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. ناظرین الیکشن کمیشن آف پاکستان کا پی ٹی آئی کے ساتھ زیادتی کر کے دل نہیں بھرا, اور اب یہ فائنل زیادتی اس طرح کرنے جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی مخصوص نشستیں اس سے چھینی جا رہی ہیں. ناظرین یاد رہے کہ پاکستان کے بہت سے تجزیہ نگاروں اور سینئر صحافیوں اور نون لیگ کے اپنے رہنماؤں کا بھی یہ کہنا ہے کہ اگر پی ٹی آئی سے یہ اس کی مخصوص نشستیں بھی چھین لی گئی تو پی ٹی آئی کے ساتھ زیادتی کی انتہا ہو جائے گی. ناظرین پی ٹی آئی کے ساتھ یہ کے بعد دیگر زیادتیوں کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے, چاہے وہ کرپٹ پارٹیوں کی طرف سے ہو یا الیکشن کمیشن کی طرف سے ہو یا پاکستان کی عدلیہ کی طرف سے ہو. پی ٹی آئی کو مایوسی کا سامنا ہے. ناظرین اس وقت پی ٹی آئی کو اور عوام کو صرف پاکستان کی عدلیہ سے امید رہ گئی ہے. اگر
पाकिस्तान की अदलिया इस पर एक्शन लेती है तो अवाम को उसका मैंडेट वापस मिल सकता है, पीटीआई को उनकी मखसूस नशिस्तें वापस मिल सकती हैं और पाकिस्तान को जमहूरियत वापस मिल सकती है। नाज़रीन, आपका इस बारे में क्या कहना है? अपनी राय का इजहार भी जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।